حمید الله لکھے تو ہیں سندر السلام علیکم یہ دب کا پیر ہے اور اس میں ماشاء اللہ سکندر جیسا اس میں سے بچہ جو ہے وہ چلتا تھا بھی کافی اس کی دعا پتی کر لیں گے بڑا ہوتا تھا کافی ماشاء اللہ مارکیٹ سے خریدا یہ ٹھیک کرانے کے لیے پہلے اندر دے رہا تو گروتا کی چل رہی ہے اس کی میرے پاس یہ جوڑا لگ نہیں کر رہا میں نے اس لیے سے چھوٹے سے کے سر میں رکھا ہے تاکہ یہ جوڑا لگ جائے ابھی یہ کنفرم ہو گیا تو اب اس کو میں کسی بڑے سر میں چھوڑوں گا تاکہ یہ وہاں پہ بریک کر رہا اور اچھی گروتھ چلی ہے جب دیکھتے ہوئے تھوڑا خطرہ ہے تو پھر وہ قریب آ جاتا ہے دیر بعد یہ کروائیں گے ابھی نہیں کروا رہے کیونکہ یہ ٹھیک کروا کے ابھی ہٹے ہی ہیں بچے کا پورٹ بن ہی ہے ابھی یہ چیز نہیں دے گا مجھے کرائے لے رہی ہے لگ نہیں تھا ڈھائی ماہ ہو گئی ہم میں نے کوئی چیز چھوٹے سے سر میں ڈال دیا اس لیے میں نے ہاسپٹل بنایا تھا برڈ کے لیے اس پہ رکھنا پڑا تاکہ یہ یہاں پہ بریڈ کر سکے اور پیڑ لگ گئے تو بریڈ کر کے کنفرم ہو گیا تو اس کو بڑے سر میں رکھوں گا ماشاء اللہ یہ دیکھتا ہے تھوڑا بڑا ہو جائے پھر ان کو کسی بڑے سر میں چھوڑتا ہوں اب اللہ حافظ